इमरान खान के 3 मुकदमात के अंदर बरी होने के बाद अब पाकिस्तान के बड़े बड़े लोग बड़ी खुलकर बातें करने पड़ गए और यकीन जानिए कि हैरत अंगेज तौर के ऊपर डर, खौफ, परेशानी, उलझन, वो हर चीज टेंशन खत्म होकर रह गई है। इतना खुल के जजेस सामने आ रहे हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा इतना खुल के सामने आ रहे हैं, पाकिस्तान के बड़े बड़े तज्जिया निगार इतने खुल के सामने आ रहे हैं, पाकिस्तान के बड़े बड़े सहाफी इतने खुल के सामने आ रहे हैं कि हैरत होती है कि इतनी बहादुरी, इतनी दिलेरी कैसे आ गई। अब ये देखिए आपकी स्क्रीन के ऊपर हमाद अजहर की बात चल रही है। उन्होंने लिखे जिनकी एक खबर आई थी कि 9 मई के मुकदमे में 11 माह तक जेल में रहने वाला एक और पीटीआई कारकुन मुजाहिद शाह रिहाई के चंद दिन बाद अस्पताल में दौरान इलाज जान की बाजी हार गया। हमाद अजहर ने कहा, यह मैयत सिर्फ हमारे शहीद कारकुन की नहीं बल्कि मुल्क में इंसाफ के यरगमाल निजाम की अलामत भी है। मुजाहिद शाह इंतजार करता रहा लेकिन छोटी और बड़ी सब अदालतें बेगुनाह कैदियों को इंसाफ ना दे सकी। आला तरीन जज ने उल्टा ताना दे दिया कि इफ यू कैन टेक द हीट देन गेट आउट ऑफ द किचन। अंदाजा लगा लीजिए। अब यहाँ अयाज मीर की बात सुने। कहते हैं, हमें पहले पता होता था अगर कोई आदमी उठाया गया है तो किसी थाने में होगा, उस थाने में नहीं तो उस थाने में होगा। अब जब लोगों को उठाया जाता है तो कोई पता नहीं होता आलिया हमजा कहाँ हैं, सनम जावेद कहाँ हैं। ये सब तो चिली, अफ्रीका, अर्जेंटीनिया में हुआ करता था। मोहसिन नकवी की बात सुने जी। कहते हैं, पता नहीं किधर आकर फंस गया हूँ, मेरी सारी जिंदगी की कमाई को गैर कानूनी बना रहे हो। भारत में तो इतना शोर नहीं मचा। अब इसके बाद सुहेल बड़ाइच की बात सुने। कहते हैं, कैदी चीते ने मुर्शिद की तरह सुप्रीम कोर्ट के अंदर लगी छोटी सी स्क्रीन के जरिए अपने अकीदतमंदों को दर्शन करवाया। चीता कैद में रहकर सेहतमंद और हशाश बशाश है। इसकी हल्की नीली शर्ट, शेफज़दा चेहरा और रंगे हुए सियाह बालों से लगा कि चीता हार मानने को तैयार नहीं। जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी के शायर अहमद फरियाद बाजियाबी केस में रिमार्क सुने। कहते हैं, अगर इदारे कोई काम नहीं कर सकते तो इनकी जरूरत नहीं। ये मसला इतना सादा नहीं है। जब दिल किया दरवाजा खटखटाया, डाले भेजे और बंदा उठा लिया। एक तरफ मैसेज भेजें और फिर कहें बंदा नहीं है। अब ये हेलीकॉप्टर हादसे में जाँ बहक ईरानी सदर की दौरे पाकिस्तान के दौरान की गई गुफ्तगू सुने। कहते थे, मैं पाकिस्तानी कौम से खिताब करना चाहता था लेकिन कुछ वजूहात के बाइस ऐसा मुमकिन ना हो सका। अल्लाह तबारक व तआला इनको जन्नतुल फिरदौस में आला मकाम अता फरमाए। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा और कमेंट सेक्शन के अंदर आपने इस दुआ के लिए भी आमीन लिख देना कि अल्लाह तबारक व तआला इमरान खान को जल्द अज जल्द रिहाई की खुशखबरी सुनाए। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। अब नाज़रीन करामी, ये मोहसिन चीमा की बात सुने। उन्होंने, क्योंकि अहमद फराद ने कहा था उसे उठा लो, तो मोहसिन चीमा ने लिखा, वो जो कहता था ये अपनी मर्जी से सोचता है, इसे उठा लो, उठा लिया गया है। मुर्शिद हमारी फौज क्या लड़ती हरीफ से, मुर्शिद इसे तो हमसे फुर्सत नहीं मिली। अल्लाह से दुआ है कि हमारे प्यारे शायर को उठाने वालों को उठा ले, आमीन। अब ये वकार मलिक की बात सुने। कहते हैं, एक जज, सिर्फ एक जज अगर खड़ा हो जाए तो उनकी सारी अकड़ निकल जाती है। काश तमाम जज खड़े हो जाएं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की अब सुनिए बात। वो कहती हैं, मुझे शायर अहमद फरहाद ISI से चाहिए और DG ISI को बता दे और बंदा हर सूरत बाजियाब करें वरना बहुत सख्त आर्डर्स जारी करूंगा। अभी आप बात सुने जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी की शायर अहमद फरियाद बाजियाबी केस में रिमार्क्स। कहते हैं, जो इदारे कर रहे हैं इसकी सजा सबने भुगतनी है। मुझे बंदा ISI से चाहिए, अपने DG ISI को बता दें बंदा हर सूरत चाहिए। आप अपने से लेबल हटाएं कि अगवा करते हैं। मेहरबानो कुरैशी कहती हैं, मदाखलत एस्टेब्लिशमेंट करती है। बाबर सतार ने कह दिया कि अदलिया में भी मदाखलत हो रही है। हम पर्दे के पीछे क्यों बात को रख रहे हैं, खुलकर कह देते हैं कि मदाखलत होती है। 8 फरवरी के इलेक्शन में किस किस ने मदाखलत की सब जानते हैं। अभी आप देख लीजिए। एलिया अहमद फराद कहती हैं, 17 तारीख को मुझे मेरे शोहर अहमद फराद के नंबर से कॉल और कहा गया आप पटिशन वापस लें, हम फराद को हफ्ते वाले दिन छोड़ देंगे। ISI ने मुझे कहा अदालत में बयान दे कि अहमद फराद खुद कहीं चले गए हैं। अंदाजा लगा लीजिए। अब ये एतजाज हसन की बात सुने। कहती हैं, ये मौका मुल्क के लिए बहुत अहम है। तमाम जजेस जस्टिस बाबर सतार और जस्टिस कियानी को फॉलो करें और इकट्ठे हो जाएं। अगर जजेस इकट्ठे रहेंगे तो ये बाजी जजेस ही जीतेंगे। एजेंसियों की मदाखलत खत्म करनी है तो सब जजेस को एक होना होगा। बशारत राजा कहते हैं, बाबर सतार की एक दिन की जिंदगी जमहूरियत के जाली चैंपियंस काजी की 100 साला जिंदगी पर भारी है। हमाद अजहर कहते हैं, एस्टेब्लिशमेंट बार बार इंतखाबात चुराकर अवाम को इंतखाबी अमल से मायूस करना चाहती है। अवाम मायूस नहीं हो रही बल्कि गुस्से में आ रही है। गरीदा फारूकी कहती हैं, उस दिन केस की समाअत पीछे रह गई थी और इमरान खान की लीक तस्वीर इन सारे मामलात पर हावी हो गई थी।
مفتاح اسماعیل کہتے ہیں گندم کا جو کرائسس ہوا یہ انکمبینڈنس ہے اور سیاسی لالچ ہے. سیاستدانوں کو سمجھنا ہوگا کہ یہ نہیں ہو سکتا کہ گندم مہنگی اور روٹی سستی. اس بار جو کسانوں کے ساتھ ہوا وہ بہت غلط ہے. جسٹس محسن اختر کیانی کے شاعر احمد فرحاد بازیابی کیس میں ریمارکس سامنے آئے. کہتے ہیں ISI سیکٹر کمانڈر کوئی چاند پر رہتا ہے, بہت بڑی طاقت ہے, کیا حیثیت ہے اس کی, گریڈ 18 کا بندہ ہے, آپ نے اسے کیا بنا دیا ہے. مت تابع ہوں ان کے, ملک چلنا ہے تو ان کے بغیر بھی چل جائے گا. لطیف کھوسا نے پاکستانی قوم کو خوشخبری سناتے ہوئے کہا ہے عمران خان 10 دن میں جیل سے باہر ہوں گے. اس کے بعد احمد ولی خان کہتے ہیں اسلام آباد میں طالبان کے گھر ہیں, ان کے محلات ہیں. انصار عباسی کہتے ہیں ہم جو چاہتے ہیں اور جس ادارے سے جو امیدیں وابستہ ہیں اس کا الٹ ہی ہوتا نظر آتا ہے. اب آپ یہ دیکھیں جسٹس محسن اختر کیانی کہتے ہیں اب فیصلہ ہوگا کہ یہ ملک ایجنسیز چلائیں گی یا قانون چلائے گا. میں وزیر اعظم کو پوری کابینہ سمیت طلب کروں گا. اب یہ سمینہ پاشا کی بات سنے کہتی ہیں قاضی فائز عیسیٰ نے خدمت کے ریکارڈ توڑ دیے ہیں, سب کی امیدوں سے بڑھ کر خدمت کر رہے ہیں. عمران ریاض خان نواز شریف کے اوپر ٹونٹ کرتے ہوئے کہتے ہیں ڈیل کی چوسنی اور اقتدار کا فیڈر ملنے کے بعد بھی میرا سوہنا کیوں رو رہا ہے. اب جسٹس تمین اللہ کا اٹارنی جنرل سے استفسار سنیے. کہتے ہیں پگڑیاں فٹ بال بنا دی گئی ہیں, یہ واضح کر دوں کہ کوئی بھی جج نہ ڈرے گا نہ سہمے گا. آپ نے ججز کو پراکسی کے ذریعے دھمکانا شروع کر دیا ہے. شیر افضل مروت کہتے ہیں جو کچھ افراد میڈیا پر آ کر ججز کو دھمکیاں دے رہے ہیں یہ مسلم لیگ نون کے کہنے پر سب کچھ ہو رہا ہے. یعنی کہ اندازہ لگائیے پاکستان کے سیاستدان ہوں, پاکستان کے بڑے بڑے اینکر ہوں, پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے ریٹائرڈ لوگ ہوں, پاکستان کے بڑے بڑے جو اہم شخصیات ہیں وہ ہوں, سارے ہی تجزیہ نگار ہوں, سارے ہی کھل کر میدان میں آ گئے, کھل کر بات کر رہے ہیں, کھل کر کہہ رہے ہیں کہ پاکستان کی جو اسٹیبلشمنٹ ہے اس نے پاکستان کے نظام کا بیڑا غرق کر کے رکھا ہوا ہے. اب آپ اندازہ لگا لیجئے کہ عمران خان کے اوپر جو 200 کیسز کیے گئے تھے ان 200 کیسز کرنے والوں کو کوئی پتہ تک نہیں ہے. اور پھر اب یہ دیکھ لیجئے کہ جن کیسز کو چلایا جا رہا تھا ان کیسز کے اندر اب 3 کیسز کے اندر وہ باہر آ گئے. پھر ان کے وکلا بھی یہ کہنا شروع ہو گئے کہ عمران خان 10 دن کے اندر باہر آ جائے گا. وہ باہر آ جائے گا تو وہ تو ان کو کیا کچا چبا جائے گا. اندازہ لگا لیجئے کہ پاکستان ابھی تو وہ جیل کے اندر بیٹھا ہوا ہے اور پاکستانی قوم اس کے ساتھ کھڑی ہوئی ہے. اس کی ایک تصویر آتی ہے, ان کے سارے کام کاج ختم ہو جاتے ہیں, ان کا سارا دھندا ملیہ میٹ ہو جاتا ہے. اس کی ایک آواز باہر آتی ہے جیل سے تو کیا یعنی کہ ہر طرف سے ہی اس کے نام کی آوازیں اور اس کے نام کی چیزیں شروع ہو جاتی ہیں. تو یہ جو معاملات ہیں یہ معاملات بڑے خطرناک ہیں. یہ جو معاملات ہیں ان کو ایزی نہیں لیا جا سکتا. یہ جو معاملات ہیں یہ بڑی بڑی طاقتوں کے برج الٹنے کی طاقت رکھتے ہیں. یہ جو معاملات ابھی دیکھیں شاعر کو, وہ فرحاد کو, یقین جانیے احمد فرحاد کو پاکستانی قوم نہیں جانتی تھی, یقین جانیے اس کی کوئی پاپولرٹی نہیں تھی, یقین جانیے اس کو پاکستانی قوم نے کبھی آپ نے بھی کبھی نہیں سنا ہوگا. لیکن دیکھیں ایک اس نے نظم کہی اور نظم اس کی مشہور ہوئی اور پھر اس کی مشہوری ہو گئی کہ اس کو اٹھا لیا گیا تو وہ ڈبل مشہور ہو گیا. یہ سچویشن چل رہی ہے, یہ حالات چل رہے ہیں پاکستان کے اندر کہ پاکستانی عوام ہر اس بندے کو ہیرو بنا دیتی ہے جو اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے. پاکستانی عوام ہر اس بندے کو اپنا ہیرو بنا رہی ہے کہ جو اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بات کرتا ہے. پاکستانی قوم ہر اس بندے کے ساتھ کھڑی ہو رہی ہے کہ جو نواز شریف, شہباز شریف اور ان کو لانے والوں کو ایکسپوز کرتا ہے. اب آپ یہ دیکھ لیجیے عمران ریاض خان کے ساتھ جو کچھ کیا جاتا رہا, جتنا عرصہ اس کو غائب رکھا گیا, اس کے بعد کیا رزلٹ نکلا. وہ آج بھی اسی طرح پھٹیاں بن رہے ہیں, وہ آج بھی اسی طرح قلعہ ٹھوک کے کھڑا ہوا ہے, وہ آج بھی اسی طرح بات کر رہے ہیں, وہ آج بھی اسی لہجے کے اندر مخاطب کر رہے ہیں, وہ آج بھی سب اداروں کو کھل کے بات کر رہے ہیں, وہ آج بھی بہادری کے ساتھ چیزوں کو سامنے لا رہے ہیں. تو یہ جو کہا جا سکتا ہے پہلے ماضی میں تھا کہ پاور کے ذریعے کسی کو چپ کرا دو, کسی کو اٹھا دو, کسی کو ڈالے میں پھینک کے لے جاؤ, کسی کے اوپر مقدمات کروا دو, کسی کے اوپر جھوٹے پرچے کروا دو, کسی کی کریکٹر اسیسینیشن کروا دو, کسی کو بدنام کروا دو, کسی کے اوپر جھوٹے مقدمے کروا دو, کسی کی چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر دو. لیکن اب یہ ممکن نہیں رہا ہے ناظرین گرامی. اب پاکستانی قوم جو ہے وہ بڑی ہی زیادہ, آپ یعنی کہ اندازہ لگا لیجیے, غصے میں ہے. پاکستانی قوم کا غصہ نفرت اور بغاوت میں, وہ جیسے شیر افضل مروت کہتے ہیں, بغاوت میں تبدیل ہوتا جا رہا ہے. اور یہ چیزیں جو ہے یہ پھر زیادہ عرصہ نہیں چل سکیں گی. ابھی عمران خان نے جون جولائی کا کہا تھا کہ پاکستانی عوام کے اوپر جو ٹیکس لگیں گے وہ تو حکومت کے خلاف سڑکوں پر آئیں گے اور حکومت بند ہو جائے گی. اور یہ ابھی سے ہی جو مریم نواز ہے, نواز شریف ہے, شہباز شریف ہے, اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیاں بنانا شروع ہو گئے. ابھی سے یہ شروع ہو گئے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ لوگوں نے جب ہمیں حکومت دلوائی تو سارے اختیارات, ساری طاقتیں تو آپ نے اپنے پاس رکھی تھی, بھگتو. تو یہ جو چیزیں ہیں یہ بڑی خطرناک ہیں. یہ جو چیزیں ہیں ان کو کنٹرول نہیں کیا جا سکے گا. یہ جو چیزیں ہیں یہ آنے والے وقت کے لیے ایسے سمجھے لاوا بن رہا ہے, اور یہ لاوا جب پھٹے گا تو پھر کوئی نہیں بچے گا.
پھر حالات بڑے کشیدہ ہو جائیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ پاکستان کے حالات کے اوپر, پاکستان کی عوام کے اوپر رحم فرمائے اور پاکستان کے مسائل حل کرے. اگر آپ اس دعا میں شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں ہمیں لکھ کر ہماری اس ویڈیو کو شیئر اور لائک ضرور کیجیے گا.